अस्सलाम वालेकुम। सांस साकन थी बाय निमरा अहमद एपिसोड 9। क्रिकेट में हमेशा चढ़ते सूरज की परस्तिश की जाती है। हकीकी कप्तान का इंजरी से वापस आना इंतहाई मुश्किल था। इसी के पेश नजर रियान को अगले दौरा बांग्लादेश के लिए भी कप्तान मुकर्रर कर दिया गया। वो कप्तान क्या बना, लोगों ने इसे देवता बना लिया। हर जगह वो था और सिर्फ वो था। जिस रोज वो रिचन को वापस लेकर आया था, इस शाम मैच के बाद रिचन ने रियान से इस इकदाम की वजह दरियाफ्त की तो इसने महज इतना कहा, अगर मैं ऐसा ना करता तो मुझे बहुत इज़्तिराब और बेचैनी होती। रात को मीडिया से गुफ्तगू करते वक्त रिचन ने रियान के लिए अपने जज्बातों एहसासात का इजहार किया और अपनी तरफ से इसको रेस्टलेस रोनी का खिताब दिया। यूं जिस तरह जेड एशियन ब्रेडमैन सचिन तेंदुलकर, लाल मास्टर या राहुल डेविड डी वॉल बन गए थे, इसी तरह वो भी रेस्टलेस रोनी बन गया। इसका करियर एक अहम मोड़ पर था। कप्तान बनने के बाद इसे इश्तिहार मिलने लगे थे, बल्कि फिल्मों की ऑफर भी हुई थी। इश्तिहारात तो वो कर लेता था, मगर फिल्में ये कहकर कि मेरे डैड मुझे घर से निकाल देंगे रद्द कर देता। स्पॉन्सर्स तो खैर पहले भी थे, मगर अब वो रकम ज्यादा देते थे। कुछ कप्तान सिर्फ कप्तान होते हैं और कुछ कप्तान ताकतवर कप्तान होते हैं। रियान का ताल्लुक दूसरी कैटेगरी से था। एक दफा एक ड्रॉ होते टेस्ट मैच के आखिरी दिन आखिरी सेशन के खेल में इसने अपने स्पिनर, जिसे बाउ कहा जाता था, को बाउलिंग अटैक से हटाकर बाउंड्री पर भेज दिया ताकि इसकी एनर्जी जाया ना हो। बाउलर को रियान का ये रवैया पसंद ना आया, मगर वो खामोश हो गया। एक दूसरे मीडियम पेसर की गेंद पर जब बल्लेबाज ने स्वीप शॉट खेली तो गेंद सीधी बाउलर के पास आई, जिसे इसने गुस्से के इजहार के तौर पर बाउंड्री लाइन तक जाने दिया। रियान, जो कि स्लिप में खड़ा था, ओवर खत्म होते ही इसके करीब आया और इसे कहा कि फिलहाल वो अंदर जाकर आराम कर ले और किसी और को भेज दे, बाकी बातें बाद में होंगी। रियान ने ये कहकर वापस अपनी फील्ड पोजीशन संभाल ली और बाउ भी अंदर चला गया। शाम को जब टीम ड्रेसिंग रूम में जमा हुई तो रियान के खिलाफ बाउ ने महाज बना लिया था, या मैं रहूंगा या रियान भाई। इसका मुतालबा था कि हम में से कोई एक वापस जाए। रियान और बकिया टीम मैनेजमेंट ने इसे समझाने की बेहतरी कोशिश की, मगर इसकी एक ही रट थी। मुकाबला सख्त था क्योंकि अगर रियान कप्तान था तो वाइस कप्तान, मगर सिलेक्टर्स और मैनेजमेंट ने बाउ को वापस भेज दिया। ये एक आम सा वाकया था, कोई इतनी खास बात ना थी, मगर अगले कई दिनों तक अखबारात ने रियान के खिलाफ खूब प्रोपेगेंडा किया। इसकी समझ में नहीं आया कि ये एकदम तमाम अखबारात जो इसको कुछ अर्सा पहले तक तारीख का बेहतरीन कप्तान साबित करने पर तुले हुए थे, एकदम इसके खिलाफ क्यों हो गए थे। रियान खुद एक बेहतरीन स्पोर्ट्समैन था और चाहता था कि दूसरे भी वैसे ही अच्छे बन जाएं। इसका ख्याल था अपने अच्छे रवैये के बायस इसने अपने मुखालफिन के रवैये को कम अज कम अपने लिए तो बदल ही दिया है, मगर इस वाकया के बाद ये ख्याल महज खाम ख्याली साबित हुआ। पाकिस्तान टीम को जीतने के लिए 30 रन दरकार थे और वो हमेशा की तरह अपनी टीम को साथ लेकर चल रहा था, यानी 9 खिलाड़ी पोलैंड की जानिब शिकस्ता दिल होकर लौट चुके थे। मैच 50-50 जा रहा था क्योंकि इंडियन टीम को जीतने के लिए महज एक विकेट की जरूरत थी और रियान हर ओवर के इख्तिताम पर रन लेकर अगले ओवर की स्ट्राइक भी ले लेता था, जिसके बायस मुखालफिन सख्त दबाव का शिकार थे। इसी तरह एक ओवर के इख्तिताम पर इसने गेंद को मिड विकेट की जानिब खेला और रन लेने के लिए भागा। फील्डर ने गेंद उठाकर जोर से मारी, गेंद रियान को बाजू पर लगी और वो इस अचानक अफ्ताब पर नीचे गिर गया। दूसरे फील्डर ने जल्दी से गेंद उठाकर विकेट तोड़ दी और अपील कर दी, जिस पर अंपायर ने उंगली उठा दी। क्रिकेट के कवानीन के तहत वो आउट था, मगर स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का पास रखते हुए इंडियन फील्डर्स को अपील नहीं करनी चाहिए थी। इंडियन खिलाड़ी को पोलैंड से वापस लाने का वाकया अभी पुराना नहीं हुआ था, मगर वो भारतीय ही क्या जिसमें इंसानियत हो। मैच के इख्तिताम पर तकरीब में जब खूबसूरत बालों और मुहज्जब लहजे वाले मुहब्बे वतन पाकिस्तानी कमेंटेटर ने रियान से शिकस्त पर तबसरा करने को कहा तो इसने सिर्फ एक बात कही, इंडिया ने मैच तो जीत लिया मगर क्रिकेट हार दी, और कितनी ही देर स्टेडियम तालियों से गूंजता रहा। चैंपियंस ट्रॉफी इस दफा पाकिस्तान में मुनक्कद होना थी और रियान ने अपने मुल्क की क्यादत करना थी। चैंपियंस ट्रॉफी को मिनी वर्ल्ड कप भी कहा जाता है। रियान ने अपनी जिंदगी में महज एक वर्ल्ड कप खेला था, जिसके सेमीफाइनल में टीम बुरी तरह हारी थी। इसे इस मैच के बाद वाली सूरत हाल अभी तक याद थी। थकी हारी टूटी हुई टीम जब स्टेडियम से निकलकर पोलैंड की जानिब बढ़ रही थी तो इसे क्राउड में से एक कटीला फिक्रा सुनाई दिया, बिक गए। इस बात पर इसका खून खोल उठा था। मालूम नहीं हर जीत पर हमारी टीम को देवता और हर शिकस्त पर सट्टाबाज क्यों बना दिया जाता है।
दरअसल हमारी कौम शिकस्त को बर्दाश्त तो कर लेती मगर कबूल नहीं करती। कौम में शिकस्त कबूल करने का हौसला ही नहीं है। इस सूरत हाल पर इसे गुस्सा भी आता और सदमा भी होता, मगर इस जुमले को वो भूल गया क्योंकि वो कहने वाले शख्स से 2 कितारे ऊपर 2 लड़कियां बुरी तरह रो रही थी। वो यूं बिलख रही थी जैसे इनका कोई अजीज रिश्तेदार मर गया हो। होटल वापस जाते हुए रियान की निगाहों के सामने से लड़कियों के आंसुओं से भीगे चेहरे ना हट सके थे। वो लड़कियां इसे आज भी याद थीं। वो जिंदगी में कभी नहीं रोया था, मगर इस वाकया को याद करके इसकी आंखों में नमी आने लगती थी जिसे वो फौरन अपने अंदर उतार लेता। स्कूल के जमाने में जब मैरियन छोटी छोटी बातों पर रोती थी तो कहता था, तुम इतना रोती हो, देखना मैं कभी नहीं रोऊंगा, तुम कभी मेरी आंखों से आंसू गिरते नहीं देखोगी। चैंपियंस ट्रॉफी में अभी 2 माह थे। इसे याद आया पिछली चैंपियंस ट्रॉफी के 2 हफ्तों बाद इसे कप्तान बना दिया गया था, यानी अब इसको कप्तान बने भी 2 साल होने को आए थे। इसे लगता था ये अभी कल ही की बात है जब इसे कप्तानी मिली थी और आज जब वो अपने कैरियर के अरूज पर था। अपना 3 साल डोमेस्टिक कैरियर और 7 साल इंटरनेशनल कैरियर एक सुहाना ख्वाब सा लगता था। वो मुकम्मल फॉर्म में था, इसका रिदम बरकरार था, फील्डिंग इसकी हमेशा से बेहतरीन रही थी। वो अरूज था और वो अरूज की इंतहा थी। इससे आगे जवाल था और पाताल की पस्ती थी। ग्राफ की सुई अब ऊपर नहीं बढ़ रही थी, अब वो नीचे आने वाली थी। वो बस से सफर नहीं करता था, मगर सियालकोट में एक फेस्टिवल मैच खेलने बस से जाना पड़ा। अलबत्ता वापसी का सफर इसकी जिंदगी का बदतरीन सफर साबित हुआ था। वो बस में सवार अफराद की हरकतों सकनात का नोटिस लेने के बजाय खिड़की से बाहर देख रहा था। इसे सिर्फ इतना मालूम था कि इसकी साथ वाली नशिस्त पर एक लड़की बैठी है जिसकी शक्ल देखने की जहमत भी इसने नहीं की थी। लाहौर पहुंचने में अभी कमोबेश घंटा ही रह गया था जब इस लड़की ने इससे मुखातब किया, आपको मैंने कहीं देखा हुआ है क्या? मालूम नहीं। इसने शाने झुकाए और अपने हम सफर को देखा। आप कहीं रियान हैदर तो नहीं? वो अचानक याद आ जाने पर जोश से बोली, नहीं। सद मेहरी से कहकर इसने दोबारा अपनी निगाहें भागते मंजर पर जमा दी। स्टारडम का अपना मजा है, अपना नशा है, मगर वो नहीं चाहता था कि इसके गिर्द फैंस का जमघट्टा लग जाए। अच्छा, मैं समझती थी कि कुछ कहते कहते वो रुक गई। बस एक होटल के आगे रुकी तो सवारियां कुछ खाने पीने के लिए उतरने लगी। चले कुछ खा लेते हैं। वो लड़की ये कहकर सीट से उठी और दरवाजे के करीब पहुंचने ही वाली थी कि रुककर मुड़ी और सवालिया निगाहों से रियान का चेहरा देखा। मैं? वो एहतजाज करने ही लगा था, मगर फिर कुछ सोचकर उठ खड़ा हुआ और इसकी तकलीद करता हुआ बाहर आ गया। वो एक आम और खटारा बासी और मुसाफिर भी लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक रखते थे। रियान वो वाहिद शख्स था जो अपने हुलिये और चेहरे मोहरे से खासा सुलझा हुआ और मुहज्जब लग रहा था। वो दूसरी मुसाफिर थी जो बहुत अमीर नहीं तो बहुत गरीब भी नहीं दिख रही थी। इसके चेहरे पर एक सादगी और बोलपन था जिससे रियान धोखा खा गया था। वो दोनों चाय का ऑर्डर देकर अपनी जगह पर बैठे चाय का इंतजार कर ही रहे थे कि वो बोली, क्या करते हैं आप? आर्टिस्ट हूँ, यानी बेवकूफ हैं। वो अपने परे से बालियां निकालते हुए हंसी। नहीं तो? वो फौरन मुदाफियाना अंदाज में बोला। इतने में चाय आ गई। वो अपना कप उठाने ही लगा था कि इस लड़की ने कान में बाली डालते डालते नीचे गिरा दी। रियान फौरन नीचे झुका और मिट्टी में से चमकती हुई बाली तलाश करके इसको थमा दी। इसने शुक्रिया अदा किया और चाय पीने लगी। रियान को चाय कुछ कड़वी लगी। इसने मजीद शक्कर मंगवाकर इसमें मजीद मीठा किया और गटागट पूरा कप पी गया। चाय खत्म होने के बाद वो दोनों उठे और बस में सवार हो गए। मगर मुझे अभी भी लगता है कि आप क्रिकेटर रियान हैदर हैं। रियान ने जवाब देने के बजाय मुस्कुराकर इंजन स्टार्ट होने की आवाज सुनी। बस एक दफा फिर अपनी मंजिल की जानिब गामजन थी। इस लड़की ने 2-1 बार इसको मुखातब करके गुफ्तगू शुरू करने की कोशिश की, मगर इसकी जानिब से कोई खातिरख्वाह रिस्पांस ना मिलने पर वो खुद ही खामोश हो गई। बस लाहौर की हदूद में दाखिल हो रही थी। रियान का सर चकराने लगा। इसने दोनों हाथों की उंगलियों से कनपट्टियों को सहलाया और सर सीट की पुश्त से टकरा दिया। इसकी आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था और बहुत गहरा अंधेरा छा रहा था। इसके बाद क्या हुआ, कैसे और क्यों हुआ, रियान को होश ना रहा था। रियान ने अपने भारी पपोटे खोलने की कोशिश की। सर इतना बोझल हो रहा था कि इसे लगा वो आंखें नहीं खोल सकेगा, मगर मुश्किल से इसने दोनों पलकों को एक दूसरे से जुदा करके देखा। वो एक अजनबी कमरे में था। इसके साथ एक लड़की बैठी थी जो इस पर कुछ पढ़कर फूंकने के साथ साथ थोड़ी थोड़ी देर बाद इसका माथा भी चूम लेती थी। इसने नीम व आंखों से इसे देखने की सही की। कैसी तबीयत है रियान? इसने नरमी से पूछा। इसका दिमाग आहिस्ता आहिस्ता बेदार हो रहा था। खोए हुए हवास मुजतमा हो रहे थे।
اس نے پوری آنکھیں کھولنا چاہی مگر یوں محسوس ہوتا تھا جیسے پلکوں پر کوئی بوجھ سا آن پڑا ہو۔ ریان، اس نے دوبارہ اسے پکارا تھا۔ ریان نے بولنے کی کوشش کی مگر حلق سے آواز نکلنے میں دقت پیش آ رہی تھی۔ اس نے دایاں ہاتھ بمشکل اٹھا کر اپنے سرہانے بیٹھی انیا کے گھٹنے پر رکھ کر گویا تسلی دی۔ منہ سے بولو نا۔ انیا اسے بلوانے پر مصر تھی۔ اس کی انگلیاں مسلسل اس کے بالوں کو سہلا رہی تھیں۔ ٹھیک ہوں، وہ نقاہت سے بولا۔ میں کہاں ہوں؟ ہاسپٹل میں۔ کیوں؟ اب وہ پہلے سے بہتر بول رہا تھا۔ تم پچھلے 4 دنوں سے بے ہوش ہو، تمہیں کیا ہوا تھا؟ اس کے ماتھے پر آئے بال نرمی سے ہٹاتے ہوئے پوچھنے لگی۔ مجھے؟ ریان نے جیسے یاد کرنے کی کوشش کی۔ میں بس میں سو گیا تھا مگر پیٹرول پارٹی کو تم لاہور کی غیر معروف شاہراہ پر بے ہوش پڑے ملے تھے۔ تمہارا والٹ، موبائل، گھڑی، کریڈٹ کارڈ سب کچھ غائب تھا۔ مجھے آرام سے بتاؤ کیا ہوا تھا؟ انیا کی بات پر ریان کے ذہن میں دھماکے ہونے لگے۔ ایک دم اسے سب کچھ یاد آ گیا تھا۔ اسے یاد آیا اس نے ایک جگہ رک کر چائے پی تھی اور اس سے پہلے وہ لڑکی کی بالی اٹھانے کو نیچے جھکا تھا۔ چائے اسے کڑوی لگی تھی۔ دھیرے دھیرے اس نے تمام تفصیلات انیا کے گوش گزار کر دیں۔ بچپن سے بتایا جاتا ہے کہ دوران سفر کسی سے لے کر کچھ نہیں کھاتے مگر تم اتنے بڑے ہو کر۔ خیر چھوڑو، اپنے بھائی کی بے وقوفی پر غصہ تو اسے بہت آیا تھا مگر اس کی حالت کے پیش نظر وہ ضبط کر گئی۔ ریان نے ایک دفعہ پھر آنکھیں موند لیں۔ گزرے حالات ایک فلم کی طرح اس کے دماغ کے پردوں پر چلنے لگے تھے۔ معلوم نہیں میں اتنا بے وقوف کیسے بن گیا کہ فکرہ ادھورا چھوڑ کر اس نے آنکھیں کھولیں اور انیا کا اجلا چہرہ دیکھا۔ انیا اٹھ کھڑی ہوئی۔ ریان نے سوالیہ نگاہوں سے اس کا چہرہ دیکھا۔ آتی ہوں ذرا ڈاکٹر کو لے کر، اس نے مسکرا کر بتایا اور باہر نکل گئی۔ اس کا دروازہ بھیڑ کر جانے پر ریان کمرے میں تنہا رہ گیا۔ اس نے آنکھیں بند کر لی اور نیند کا غلبہ اس پر طاری ہونے لگا۔ اور اس روز اس نے پہلی بار وہ خواب دیکھا جس نے اس کی پوری زندگی کو ہانٹ کیے رکھا۔ اس نے دیکھا ایک سرمئی قطع اراضی ہے جس پر دراڑیں پڑی ہیں۔ زمین پر کوئی تھوڑی گھٹنوں سے ٹکائے بیٹھا ہے۔ اس کے سامنے ایک شخص کدال لے کر سخت زمین کو کھود رہا ہے جیسے کوئی قبر کھودتا ہے۔ زمین پر بیٹھا وجود ہولے ہولے سسکیاں لے رہا ہے اور ان سسکیوں سے ریان کو اندازہ ہوا کہ وہ کوئی لڑکی ہے۔ جیسے جیسے وہ مرد قبر کھودتا جاتا ہے وہ پہلے سے اونچی آواز میں رونے لگتی ہے۔ جب وہ کھدائی کا کام مکمل کر لیتا ہے تو وہ یکدم اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوتی ہے۔ نیم تاریکی میں بھی ریان کو اس کا لباس بغیر کسی دقت کے دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے سکن کلر کے شفون جارجٹ کا لباس پہن رکھا تھا اور بیل باٹم آستینوں کے آخر اور نیک لائن پر اسی رنگ کے ستارے لگے تھے۔ اس کے پاؤں میں جوتی تھی، نہ جسم پر دوپٹہ، اور وہ مسلسل رو رہی تھی۔ ریان سو گئے؟ انیا کی آواز نے اسے جگا دیا تو وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ وہ کیا دیکھ رہا تھا؟ خواب ڈراؤنا نہ ہونے کے باوجود خوفناک ضرور تھا۔ اس کی اپنی ہتھیلیاں اور پیشانی نم آلود ہو گئی۔ ڈاکٹر اس کو چیک کرنے لگا اور ساتھ ساتھ انیا کو مسلسل ہدایات بھی دیتا جا رہا تھا۔ اس کو ابھی کل رات تک ایڈمٹ رہنا تھا۔ ڈاکٹر کے جانے کے بعد ریان نے انیا سے پوچھا، گھر بتایا ہے؟ جب تمہیں ہسپتال لے کر آئے تھے تو سب سے پہلے انہوں نے گھر ہی فون کیا تھا۔ وہ رسان سے بتانے لگی، میرا والٹ تو انہوں نے چھین لیا، پھر گھر کا نمبر انہیں کیسے معلوم ہوا؟ وہ حیران سا ہو کر پوچھنے لگا، اوہ تم ایک سیلیبریٹی ہو، سٹار ہو، جب تمہاری فینس کا آئے دن گھر پر تانتا بندھا رہتا ہے تو وہ تو پھر پولیس والے تھے۔ میری فینس؟ اس نے چونک کر پوچھا۔ ہاں، ہر دوسرے دن میں تمہاری کسی فین کو بے عزت کر کے یا سمجھا بجھا کر گھر واپس بھیج رہی ہوتی ہوں، کئی ایک تو تم سے شادی کرنے آئی ہوتی ہیں، انیا نے مزے سے بتایا۔ اچھا، پھر گھر میں سے کوئی نہیں آیا؟ اس نے اشتیاق سے پوچھا۔ اتنا تو اسے اندازہ تھا کہ وہ لاہور میں ہے، مما آئی تھی، 2 دن رہی تھی تمہارے پاس، آج صبح گئی ہیں۔ دراصل وہ زاہدہ انکل ہیں نا جو نیو جرسی میں ہوتے، ان کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا، مما کو فوراً جانا پڑا۔ اور ڈیڈ؟ وہ بھی صبح ہی گئے ہیں مما کے ساتھ، انیا نے لاپرواہی سے بتایا۔ اور باقی صاحب؟ وہ مایوسی چھپاتے ہوئے بولا، علی آیا تھا مگر پہلے دن ہی چلا گیا تھا کیونکہ ڈیڈ کے پیچھے آفس اس نے سنبھالنا تھا، باقی بیشم اور بیا کا اسکول کالج۔ بس تم ہی فارغ تھی؟ نہ چاہتے ہوئے بھی ریان کے لہجے میں طنز در آیا تھا۔ اب یہ علی سے مت کہنا، وہ پہلے ہی مجھے فارغ اور نکمی کہتا ہے، تمہارے بتانے پر اسے یقین آ جائے گا۔ انیا نے بات کو ہنسی میں اڑا دیا، اس کا دماغ اس خواب نے پہلے ہی الجھا دیا تھا۔ اب یہ الگ ڈپریشن، اس کا دل اتنا برا ہوا کہ اس نے انیا سے کہا، انیا مجھے تنہا چھوڑ دو۔ انیا نے حیرت بھری آنکھوں سے اسے دیکھا، بات سے زیادہ اس کا بات کرنے درست انداز انیا کو حیرت زدہ کر گیا۔
ریان تم، اس نے کچھ کہنے کی کوشش کی مگر ریان نے اس کا جملہ کاٹ دیا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، کوئی خاص چوٹیں نہیں آئی مجھے، جاؤ یہاں سے اور بے شک کراچی چلی جاؤ، میری طرف سے نہیں ضرورت مجھے تمہاری، مر نہیں جاؤں گا عیادتوں خدمتوں اور ہمدردیوں کے بغیر، جاؤ یہاں سے، گیٹ لاسٹ۔ بات کا آغاز دھیمے لہجے میں کر کے پھر وہ غصے اور ڈپریشن سے چیخنے لگا۔ انیا گھبرا کر اٹھی اور دور ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ جاؤ، وہ گرایا۔ انیا کچھ دیر تو حیرت بے یقینی سے اسے دیکھتی رہی، پھر دروازہ کھول کر باہر چلی گئی۔ ریان اٹھ کر بیٹھ گیا اور غصے سے ڈرپ کا کنولا اپنے ہاتھ سے نکالنا چاہا مگر یہ جان کر کہ یہ انتہائی تکلیف دہ کام ہوگا اس نے کوشش ترک کر دی۔ کنولا چونکہ 18-20 گھنٹے پرانا ہو چکا تھا اسی لیے درد کر رہا تھا مگر ریان کے سینے میں اٹھنے والی ٹیسیں اس سے بھی زیادہ شدید تھیں۔ اسے باپ سے زیادہ ماں پر غصہ تھا۔ نہ جانے وہ کون سی افسانوی مائیں ہوتی ہیں جو اولاد کے لیے پوری رات جاگتی ہیں۔ میری ماں نے تو کبھی میرے لیے ایک بھی رات آنکھوں میں نہیں کاٹی ہوگی۔ میری ماں نے تو مجھے دیورانی کی جولی میں ڈال دیا تھا، میری ماں نے تو مجھے اپنے دودھ سے بھی محروم رکھا۔ میری ماں، میری ماں، میری ماں، ان دو لفظوں کی ایک تکرار اس کے ذہن میں مسلسل ہو رہی تھی۔ اپنی ماں سے اس کا کئی شکایتیں تھیں۔ وہ 2 سال کی عمر میں ان کی گود میں آیا تھا جیسے وہ کوئی لے پالک بچہ ہو۔ 2 سال تک اسے انیا کی امی نے دودھ پلایا تھا، پالا پوسا تھا۔ اس کو لگتا تھا علی، بیا اور بیشم کو شروع کے وہ 2 سال ملے تھے تو ان کو ماں کی زیادہ محبت ملی تھی۔ اس کے اور اس کی ماں کے درمیان یہ 2 برس حائل تھے، یا پھر وہ ایسا سمجھتا تھا۔ یہ اس کی چچی تھی جنہوں نے اس کو پہلی بار لفظ ماں سے روشناس کرایا تھا اور اس کی کتنی خواہش تھی کہ وہ دن لوٹ آئیں، اس کی ماں اسے دوبارہ سے بولنا سکھائیں تو وہ وعدہ کرے گا کہ اتنا زیادہ بولنا چھوڑ دے گا۔ مگر یہ ایک ایسی ماں ہے جن کو اپنے ہسپتال میں پڑے بیٹے کا کوئی خیال نہیں ہے، لیکن سمندر پار شوہر کے دوست کے بیٹے کی موت کا ملال صدمہ بہت ہے۔ وہ بنیادی طور پر ایک بے تکلف مزاج رکھتا تھا، ہر طرح کا مذاق کرتا تھا۔ اسے یوں لگتا تھا کہ مما اپنی محبت کا اظہار علی سے کرتی ہیں مگر اس سے نہیں۔ اگر اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو علی سے ضرور جیلس ہوتا مگر وہ ریان تھا۔ اسے کبھی بھی علی سے جلن محسوس نہ ہوتی، وجہ اس کی اور علی کی بہترین دوستی تھی جو بچپن سے اب تک چلی آ رہی تھی۔ مگر آج تو اس کو علی بھی دیکھنے نہیں آیا تھا، محض چند گھنٹے ٹھہر کر واپس بزنس کی دیکھ بھال کرنے کے لیے لوٹ گیا۔ اس رات جو اس نے ہسپتال میں کاٹی، اس نے مما کو جتنا مس کیا وہ بیان سے باہر تھا۔ اس کا جی چاہا وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دے مگر وہ ضبط کر گیا۔ اس نے بہت پہلے خود سے وعدہ کیا تھا کہ وہ کبھی نہیں روئے گا، کبھی اپنے آنسو دنیا کو نہیں دکھائے گا۔ اگر ریان عظیم حیدر کو معلوم ہوتا کہ اس کے قسمت میں تقدیر نے آنسو اور بے تحاشا آنسو لکھی ہے تو وہ کبھی خود سے یہ وعدہ نہ کرتا۔ مسلسل جھک کر کام کرنے سے اس کی گردن اکڑ سی گئی تھی۔ اس نے سر کو کئی بار دائیں بائیں جانب گھما کر گردن کو واپس نارمل حالت میں لانے کی کوشش کی اور جب قدرے افاقہ ہوا تو سر میز پر رکھ دیا۔ وہ بہت تھک گئی تھی۔ ارے آپ سو گئیں؟ اس کو اس پوزیشن میں بیٹھے دیکھ کر دروازہ کھول کر اندر داخل ہوتی رانا ٹھٹکی۔ عمل نے چونک کر سر اٹھایا اور اسے دیکھ کر اس کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ نہیں تو آؤ بیٹھو۔ وہ استقبال کے طور پر اپنی نشست سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ تھک گئیں؟ کاندھے سے بیگ اتار کر میز پر رکھتے ہوئے رانا نے کچھ ہمدردی سے پوچھا۔ ارے نہیں، وہ بے دلی سے ہنسی۔ بس ایسے ہی، اور تم سناؤ کیسے آنا ہوا؟ وہ پوچھنے لگی۔ بس ایسے ہی آ گئی، دراصل یہاں سے گزر رہی تھی، سوچا آپ سے ملوں۔ اس منتھ جو آپ کے ڈیزائنز ہمارے میگزین میں چھپے تھے، مائی گاڈ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں ان کی تعریف کرنے کو۔ فیشن سیکشن سے تعلق نہ ہونے کے باوجود بھی میں آپ کو بتا سکتی ہوں کہ وہ انتہائی زبردست تھے۔ رانا کے لہجے سے واقعی لگ رہا تھا کہ وہ اپنے خیال کو الفاظ کا روپ دینے میں ناکام ہو رہی تھی۔ تمہیں چاہیے تو تم کوئی پسند کر لو، تمہیں اسپیشل ڈسکاؤنٹ پر مل جائیں گے۔ عمل نے فراخ دلی سے پیشکش کی۔ اوہ تھینک یو۔ وہ حیران اور خوش سی ہو کر شکریہ ادا کرنے لگی۔ اور جرنلسٹ صاحبہ کیا خبریں وبریں ہیں آپ کے پاس؟ وہ خوش دلی سے پوچھنے لگی۔ کوئی خاص نہیں، بس اسٹریٹ کرائمز بڑھتے جا رہے ہیں۔ وہ بتانے لگی ابھی کل ہی ہمارے کپتان صاحب کو کسی نے کچھ کھلا کر لوٹ لیا اور ان کے بے ہوش وجود کو سڑک پر پھینک دیا۔ عمل نے چونک کر اسے دیکھا۔ ریان حیدر کو؟ وہ آنکھیں پوری کھولے پوچھ رہی تھی۔ جی، رانا عام سے انداز میں تفصیلات بتانے لگی۔ ویری گڈ۔ عمل نے دل ہی دل میں قدرت کی مدد کو سراہا۔ ویری گڈ، یہی وہ چیز تھی جو مجھے چاہیے تھی۔ کیسا اتفاق ہے کہ یہ موقع ریان کے عروج کے دور میں ہی آیا ہے۔ جس وقت اس نے مجھے بے عزت کیا تھا وہ بلندی پر تھا اور میں پستی میں۔ اب ہم دونوں اوپر ہیں اور
اب مجھے اس کو نیچے گرانا ہے، جیسے اس نے کبھی مجھے بے عزت کیا تھا، اب اسی طرح ذلت اس کا مقدر بنے گی۔ اس کی قسمت اچھی تھی کہ اسے ایک بے حد ملنسار اور حلیم طبع خاتون کے گھر میں جگہ مل گئی تھی۔ وہ دولت اور خوبصورتی جسے بہت اچھی لگا کرتی تھی اب گھر کی لونڈی تھی۔ عفت بیگم کو اس نے یہ یقین دلایا تھا کہ اسے کرکٹ سے بے انتہا لگاؤ ہے، اور چونکہ وہ اس سے بے حد محبت کرنے لگی تھی، اس لیے اسے ہمیشہ پاکستانی ٹیم کے کھیلے جانے والے ٹورنامنٹس میں لے جایا کرتی، چاہے وہ اندرون ملک ہوتے یا بیرون ملک، اور اسے اس کا ایک مقصد تو پورا ہو ہی گیا تھا کہ ریان حیدر اسے نوٹ کرنے لگا تھا۔ کچھ عرصہ پہلے عمان میں جب اس نے ریان کو دیکھا تو اسے اس کرکٹر کی آنکھوں میں شناسائی کی واضح جھلک دکھائی دی تھی، جس سے وہ کم از کم اتنا تو جان ہی گئی تھی کہ وہ اسے پہچانتا ہے۔ البتہ عمان میں اس سے ملاقات قطعاً اتفاقیہ تھی۔ وہ اور عفت بیگم ایک فیشن فیسٹیول میں شرکت کرنے وہاں آئے تھے، جہاں دنیا عرب کے نامور اور ممتاز فیشن ڈیزائنرز تشریف لائے تھے۔ اس کے تو خواب و خیال میں بھی نہ تھا کہ ریان سے وہاں سامنا ہوگا، وہ تو خود اس کو دیکھ کر ہکا بکا رہ گئی۔ اپنی پڑھائی مکمل کرنے کے بعد وہ عفت بیگم کے ہمراہ بوتیک پر ہی کام کرتی تھی، اور رانا سے اس کی دوستی وہیں ہوئی تھی۔ رانا ایک صحافی تھی اور اس سے یہ نئی خبر سننے کے بعد عمل کو پہلی بار دنیا صحافت سے تعلق رکھنے والوں کی دوستی کی اہمیت کا اندازہ ہوا تھا۔ اس سے معلوم تھا کہ اب اسے اگلا قدم کیا اٹھانا ہے۔ آئی ایم ریئلی سوری انیا، وہ معافی مانگنے کے لیے الفاظ کا انتخاب کر ہی رہا تھا جب انیا نے ہاتھ اٹھا کر اسے کچھ کہنے سے روک دیا۔ اٹس اوکے ریان، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تم زیادہ نہ بولو، میں تمہارے لیے ناشتے کا انتظام کرتی ہوں۔ اسے ہسپتال سے گھر منتقل ہوئے تیسرا روز تھا۔ اس کی طبیعت پہلے سے بہت بہتر تھی۔ ڈاکٹرز نے 2-3 دن تک مکمل بیڈ ریسٹ کا کہہ کر پرہیزی کھانا بتایا تھا، اور ریان نے سوچا تھا گھر جاتے ہی وہ سب سے پہلے انہی دونوں احکامات کی خلاف ورزی کرے گا۔ وہ کہ اتنا زیادہ بیمار نہ تھا، محض تارکول کی سڑک پر بس سے پھینکے جانے پر چوٹیں اور زخم آئے تھے، ورنہ وہ آرام سے چل پھر سکتا تھا۔ وہ سوچوں میں گم تھا کہ انیا ٹرے میں ناشتہ اور اخبار لے کر آگئی۔ اس کو دیکھ کر اس نے کمبل ایک طرف ڈال دیا اور اٹھ کر بیٹھ گیا۔ انیا ناشتہ میز پر لگانے لگی۔ نئی خبر پتہ ہے تمہیں؟ وہ پلیٹیں سیٹ کرتے ہوئے بولی۔ کیا؟ شینڈلر آئے کا ٹرانسفر ادھر ہو گیا ہے، 2 ہفتے بعد آ جائے گا۔ اور میرین؟ اس نے بے ساختہ پوچھا۔ وہ بھی ساتھ آئے گی؟ ظاہر ہے، ویسے مجھے پتا تھا۔ اچھا۔ وہ ٹوسٹ پر جیم لگاتے ہوئے اخبار پر بھی نگاہیں دوڑاتی جا رہی تھی۔ یکدم اس کی حرکت کرتی انگلیاں رک گئی اور وہ حیرت سے اخبار کو دیکھنے لگی۔ اوہ، کیا لکھا ہے؟ اس نے عام سے انداز میں پوچھا۔ انیا نے سر اٹھا کر اسے کچھ متذبذب سی ہو کر دیکھا، پھر اخبار ایک طرف رکھ کر چہرے پر زبردستی مسکراہٹ سجاتے ہوئے بولی، کچھ بھی نہیں، چھوڑو، ناشتہ کرو۔ مگر ریان کا ماتھا ٹھنکا تھا۔ اس نے خود جھپٹ کر انیا کے منع کرنے کے باوجود اخبار اٹھا لیا اور دیکھنے لگا۔ سرخی لگی تھی۔ پٹرول پولیس نے نشے میں دھت ریان حیدر کو ہسپتال پہنچایا۔ کثرت شراب نوشی کے باعث پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان سڑک پر گر کر بے ہوش ہو گئے۔ چند ثانیہ تو وہ بے یقینی سے شاہ سرخیوں کو دیکھتا رہا، پھر غصے سے اخبار مروڑ کر ایک طرف پھینک دیا۔ تیش کے عالم میں اس کا خون کھول رہا تھا۔ اس نے انگلیوں سے اپنی کنپٹیاں سہلاتے ہوئے خود کو نارمل کرنے کی کوشش کی، مگر پارا آسمان کو چھو رہا تھا۔ یہ کیوں یہ بکواس چھاپ رہے ہیں؟ اس نے غصے اور صدمے سے انیا سے پوچھا۔ معلوم نہیں، انیا نے شانے اچکائے۔ مگر تم پرواہ نہ کرو، کارواں گزر جاتے ہیں، کتے بھونکتے رہ جاتے ہیں، کتوں کو بھونکنے دو۔ مگر کیوں؟ کیا کیا ہے میں نے جو یہ؟ اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کہے، کن الفاظ میں اپنے اندر کا الاؤ باہر نکالے۔ تم پرواہ مت کرو، یہ لوگ جلتے ہیں، کسی اور کو کامیاب نہیں دیکھ سکتے، لیکن میں نے کسی کا کیا بگاڑا ہے جو یہ میرے پیچھے پڑ گئے ہیں؟ جانے دو، یہ انفیئر ہے، قطعاً غلط بات ہے، میں دیکھ لوں گا۔ اس نیوز پیپر کے ایڈیٹر کو مٹھیاں بیچتے ہوئے وہ اٹھایا اور کمرے میں ٹہلنے لگا۔ ریان، پلیز خود کو کنٹرول کرو، مت دل برا کرو، یہ لوگ ایسے ہی جیلس ہوتے ہیں، ان کی باتوں پر دھیان دینے کے بجائے اپنی پرفارمنس پر توجہ دو۔ ان 2 ٹکے کے لوگوں کو جو بکنا ہے بکنے دو، یہ ایسے ہی اپنی دشمنیاں نکالتے ہیں۔ انیا نے اسے حتی المقدار ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ مگر میری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے، وہ جلا کر بولا تو انیا بری طرح چونکی۔ 1 منٹ ٹھہرو، وہ مدھم آواز میں خود کلامی کے انداز سے بولی، کہیں تمہاری کسی سے کوئی دشمنی تو نہیں؟ نہیں تو، ریان کہہ تو دیا، مگر انیا کی جانب دیکھتے ہوئے اسے جو جھٹکا لگا، وہ آنکھوں کی پتلیاں سکیڑے مشکوک نگاہوں سے اسے تک رہی تھی۔ میری واقعی کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے۔ اس نے جلدی سے اپنی بات دہرائی، مگر انیا اسے مسلسل اسی طرح دیکھتی رہی۔ کبھی کسی صحافی کو ڈانٹا تو نہیں، جھاڑ وغیرہ تو نہیں پلا دی؟
वो तफ्तीशी निगाहों से इसे देखते हुए बोली, नहीं, इस पेपर के खिलाफ कोई बात नहीं कर दी। नहीं, फिर क्यों वो तुम्हारे खिलाफ लिख रहे हैं? ये अखबार जिस इदारे का है, इनकी कई न्यूज पेपर्स, फैशन, स्पोर्ट्स और कुकिंग मैगजीन्स है, इनको जरूरत क्या है तुम्हारे खिलाफ प्रोपेगेंडा करने की? वो पुरजोर लहजे में बोली तो रियान ने बेबसी से इसे देखा। मैं क्या कह सकता हूँ? उन्होंने राय का पहाड़ बनाया है, मैं इस राय को ढूंढना चाहती हूँ। वो उठे और बगैर मजीद कुछ कहे कमरे से बाहर निकल गई। रियान ने एक नजर ठंडे होते नाश्ते को देखा और फिर सोफे पर बैठ गया। नाश्ता करने को इसका जी नहीं चाह रहा था। अन्या ने फौरन अली को फोन करके तमाम सूरत हाल से इसे आगाह किया। वो खामोशी से सुनता रहा, फिर इसे कुछ इंतजार करने को कहा और तकरीबन 15 मिनट बाद इसने अन्या को फोन करके इसे अपने जराये से मालूम करके बताया कि ये किसकी हरकत है। वो फोन बंद करके उठी और रियान के कमरे की जानिब चल दी। वो इसी तरह सोफे पर बैठा था, बस कपड़े तब्दील कर लिए थे और गीले बाल ताजा ताजा शावर लेने की चुगली खा रहे थे। आधे बाजुओं वाली ग्रे शर्ट और स्याह ट्राउजर में मलबूस वो काफी फ्रेश लग रहा था। अन्या इसके मुकाबले आकर बैठ गई और चंद सानिये तक इसका चेहरा देखने के बाद बात का आगाज किया। मैं तुमसे सिर्फ एक बात पूछना चाहती हूँ, खूब सोच समझ कर जवाब देना, मेरे साथ गलत बयानी मत करना, प्लीज। पूछो। रियान सीधा होकर बैठ गया, मगर इसका दिल जोर जोर से धड़कना शुरू हो गया। तुम अलमास नामी किसी लड़की को जानते हो? अली ने इसे इतना बताया था कि राना सदीकी नामी जर्नलिस्ट ने यह प्रोपेगेंडा किसी फैशन डिजाइनर अमल रहीम की शह पर किया है, जिसका असल नाम अलमास है। अन्या ने यूं ही अलमास का नाम इस्तेमाल किया था बजाय अमल कहने के। रियान ने बेतासर चेहरे के साथ इसे देखा। मैं किसी अलमास को नहीं जानता। इसको एक भूला बसरा वाकया, एक इंतहाई गैर अहम किस्सा याद आया था। अन्या ने जैसे मुतमईन होकर सर हिला दिया। इसने जलाकर करवट बदली, बंद कर दे टीवी। तू चुप करके सो जा, कामी ने टस से मस हुए बगैर चैनल तब्दील करते हुए साल लेटे रियान से पुरसकून लहजे में कहा। तू टीवी बंद करेगा तो मैं सोऊंगा, इडियट। इसने कंबल मुंह पर कर लिया, मगर टीवी की मुसलसल आवाज से वो डिस्टर्ब हो रहा था। मैं नहीं बंद कर रहा, कामी ने फैसला कुन लहजे में कहा तो वो तिलमिला कर रह गया। चैंपियंस ट्रॉफी के पहले मैच के सिलसिले में वो लोग टीसी कराची में ठहरे हुए थे और इसका रूममेट इसे सोने नहीं दे रहा था। कामी बंद करना, वो चीख कर बोला तो कामी ने नफी में सर हिला दिया। मेरा दिल कर रहा है तू कहीं और जाकर सो जा। कामी इसका बहुत अच्छा दोस्त था, तभी दोनों के दरमियान इतनी बेतकल्फी थी। कभी हम खूबसूरत थे। कामी बेटा, अब तो खुदा का नाम लेकर टीवी बंद कर दे। कंबल चेहरे से हटाकर वो जोर से बोला, कभी हम खूबसूरत थे। बेहतर है तू अपनी बकवास बंद करके सो जा, कामी ने रसान से इसे मशवरा दिया था। किताबों में बसी खुशबू की मानिंद सांस साकन थी। देख जलील इंसान, ना तो किताबों में खुशबू होती ना ही सांस साकन होती। क्यों इस फजूल बकवास को सुन रहा है? किताबों की खुशबू तो उन्हें नहीं सूंघी तो इसका ये मतलब नहीं कि इनमें खुशबू नहीं होती। अगर कमरे के कॉर्नर में परफ्यूम छिड़की जाए तो वो फौरन फैल जाती है, मगर किताबों में बसी खुशबू वहीं ठहरी रहती है, एक ही जगह, एक ही नुक्ते से आगे नहीं जाती। इसी तरह कभी जिंदगी भी जमूद का शिकार हो जाती है। इसको सांस साकन होना कहते हैं। खुद कुछाया खोपड़ी में बहुत से अनकहे लफ्जों से तस्वीरें बनाते थे। तू पागल है कामरान, बिल्कुल बिल्कुल। लापरवाही से हंसा। मेरी जिंदगी इतनी फास्ट है कि इसमें जमूद का सवाल ही पैदा नहीं होता। मेरी फितरत में बेचैनी है, मेरी सांसें साकन नहीं हो सकती, इसलिए खुदा का नाम लेकर बंद कर दे टीवी को। परिंदों के परों पर नज़म। कामरान ने इसके मुसलसल इसरार पर तंग आकर टीवी बंद कर ही दिया और खुद भी बत्ती बुझाकर लेट गया। वैसे कामी यार, नज़म अच्छी थी। इसका मकसद महज कामरान से बदला उतारना था, क्योंकि इसकी अपनी नींद तो भाग चुकी थी, अब इसको भी नहीं सोने देना था। हाँ अच्छी थी, कामरान की आवाज से लग रहा था इसे हल्की हल्की नींद आ रही है। नैरा नूर ने गाई है ना? इसे वाकई नींद आ रही थी। लिखी किसने है? अहमद शमीम ने। मेरे बैग में इसकी कैसेट है तो ले लेना, मगर फिलहाल आराम से सो जा। अब जब खुद सोने लगा तो रियान के मुकालमे बोल रहा था, मैं टीवी चला रहा हूँ, तूने सोना है तो कहीं और चला जा। इसने लाइट ऑन किए बगैर टीवी चला दिया और इसी चैनल पर नशर की जाने वाली नज़म सुनने लगा कि हम तितलियों के जुगनुओं के देश जाना है। वो इसे चिढ़ाने के लिए अगले आधे घंटे तक टीवी देखता रहा।
ٹکٹ تو تمام کے تمام بک چکے ہیں۔ عمل نے مایوسی سے اس کی جانب دیکھا۔ پاکستان میں ہونے والا ریان حیدر کا کوئی میچ اس نے کبھی مس نہیں کیا تھا، مگر چونکہ وہ حال ہی میں کراچی شفٹ ہوئی تھی، اس لیے گھر کو سیٹل کرنے میں اس سے کافی وقت لگا تھا۔ مصروفیت میں میچ کا خیال اس کے ذہن سے نکل گیا تھا۔ جب یاد آیا اور وہ اسٹیڈیم پہنچی تو ٹکٹس فروخت ہو چکے تھے۔ چیمپئنز ٹرافی کے افتتاحی میچ کو وہ مس نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر ٹکٹ نہ ہونے کی صورت میں اس کے پاس واپسی کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ اس نے ایک دفعہ پھر کوشش کی، میں دگنی قیمت ادا کر دوں گی، مگر مجھے ٹکٹ ضرور چاہیے۔ سوری میڈم، مگر میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ٹکٹس فروخت ہو چکے ہیں۔ ٹکٹ کلرک نے اپنی بات دہرائی، مگر میں ایکسکیوز می۔ اپنے عقب سے ابھرنے والی آواز پر عمل نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ وہ 23-24 سالہ لڑکی تھی جو مسلسل چنگم چبا رہی تھی۔ اس کی رنگت سانولی مگر پرکشش اور جسامت انتہائی دبلی تھی۔ یس، عمل نے سوالیہ نگاہوں سے اس کا چہرہ دیکھا۔ میرے پاس 2 ٹکٹس ہیں، ایک میری کزن کا تھا مگر وہ نہیں آ سکی، آپ وہ ٹکٹ لے لیں، وہ دھیمی مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ اوہ تھینکس۔ عمل نے قیمت ادا کرنے کے لیے پرس کھولا تو اس نے روک دیا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ میں نے خود نہیں خریدا تھا، آپ تحفہ سمجھ کر لے لیں۔ مگر پلیز۔ اوکے، عمل نے مسکرا کر شانے اچکائے۔ آپ کے خیال میں کون جیتے گا؟ نشست سنبھالتے ہوئے اس لڑکی نے عمل سے پوچھا۔ پاکستان، عمل نے بے ساختہ کہا۔ میرا بھی یہی خیال ہے، آپ کا نام کیا ہے؟ کسی اچانک خیال کے تحت عمل نے اسے پوچھ لیا۔ حاریہ ملک۔ شعیب ملک کی کچھ لگتی ہیں کیا؟ اس نے شرارت سے پوچھا۔ شعیب ملک؟ اس کی تو ڈائی ہارڈ فین ہوں، ویسے آج کل ریان حیدر پسند ہے، اور آپ کو؟ وہ پوچھنے لگی تو عمل نے اسٹیڈیم پر نگاہ دوڑائی اور ریان حیدر کو دیکھ کر بولی، مجھے بھی ریان حیدر پسند ہے۔ اس نے سوچا۔ آپ کا نام؟ حاریہ پوچھنے لگی۔ عمل رحیم۔ پھر قدرے توقف سے کہنے لگی، ہمارا ایک بوتیک ہے، پرل۔ پرل؟ آپ پرل والی عمل رحیم ہیں؟ وہ حیرت سے پوچھنے لگی۔ جی۔ عمل نے خوش دلی سے کہا، کبھی آئیے نا ہمارے بوتیک پر۔ او شیور، وائی ناٹ؟ حاریہ نے بالوں کو جھٹکا۔